सुबहानल्लाहिल अज़ीम सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना सलातना, अल्लाह हमसे हमारी नमाज़ें कबूल फ़रमा ले। व सियामना, अल्लाह हमारे रोज़े कबूल फ़रमा ले। व क़ियामना, अल्लाह हमारे क़याम कबूल फ़रमा ले। व रुकूअना, अल्लाह हमारे रुकू कबूल फ़रमा ले। व सुजूदना, अल्लाह हमारे सजदे कबूल फ़रमा ले। व दुआअना, अल्लाह हमारी दुआएं कबूल फ़रमा ले। अल्लाहुम्मा जअलना फ़ीही मिन उतक़ाइ शहरि रमदान, अल्लाह गुनाहों से हमारी गर्दनों को इस रमदान के महीने छुड़ा दे। अल्लाहुम्मा आजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा आजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा आजिरना मिन ख़िज़्यिन्नार, अल्लाहुम्मा आजिरना मिन ख़िज़्यिद दुनिया, अल्लाह हमें आग की रुसवाई से बचा ले, अल्लाह हमें दुनिया की रुसवाई से बचा ले। अल्लाहुम्मा आजिरना मिन कुल्लि अमलिन युक़र्रिबुना इलन्नार, अल्लाह हमें हर उस अमल की रुसवाई से बचा ले और उस अमल से दूर कर दे जो हमें आग से करीब कर देगा। अल्लाह हमारी ज़िंदगियों में जो गुनाह हैं, जो हमें मालूम है कि गुनाह हैं, अल्लाह उन गुनाहों को दूर कर दे हमारी ज़िंदगियों से। अल्लाह कोई ऐसी ख़ताएँ हैं जो हम जानते नहीं हैं कि वो ख़ताएँ हैं, अल्लाह उनको हमारी ज़िंदगी से दूर कर दे। अल्लाह तो हमारा हामी और मददगार बन जा। अल्लाह हमें ईमान की नेमत दे दे। अल्लाह हमने जो कुरान के साथ वक्त गुजारा है, अल्लाह तो उस कुरान के साथ वक्त गुजारने की नेकी की हिफाजत करने वाला बन जा। अल्लाह आने वाले हर दिन में हमें कुरान के साथ जोड़ दे। अल्लाह हमें इल्म पर अमल करने वाला बना दे। अल्लाह हम पर रहम फरमा। अल्लाहुम्मा अदखिलनल जन्ना, अल्लाहुम्मा अदखिलनल जन्ना, अल्लाहुम्मा अदखिलनल जन्ना, अल्लाहुम्मा अदखिलनल जन्ना मअल अबरार, अल्लाहुम्मा अदखिलनल जन्ना मअल अबरार बिरहमतिका या अज़ीज़ु या गफ़्फ़ार। अल्लाहुम्मा तक़ब्बल दुआअना, अल्लाहुम्मा तक़ब्बल दुआअना। या अल्लाह हमारी औलादों को हिदायत दे दे, या अल्लाह हमारी उम्मत को हिदायत दे दे। या अल्लाह इस उम्मत पर जो परेशानियां हैं, अल्लाह अपनी रहमत से उन परेशानियों को दूर फरमा दे। अल्लाह फ़लस्तीन के मुसलमानों पर रहम फरमा। अल्लाह मुसलमान हुक्मरानों को और मुसलमान उम्मत को गैरत और ईमान की ताकत अता फरमा। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे। अल्लाह हमारी ज़िंदगियों में मुश्किलात को दूर कर दे। अल्लाह हमारी ज़िंदगियों में जो परेशानियां हैं, अल्लाह उसको दूर कर दे। अल्लाह तमाम हाज़रीन की दुआएं कबूल फ़रमा ले। अल्लाह तमाम बीमारों को शिफ़ाए कुल्ली अता फ़रमा दे। अल्लाह हमारे वालिदैन को बख्श दे। अल्लाह हर उस वालिदैन को बख्श दे जिनकी औलाद इस वक्त आपके रास्ते में बहुत कोशिश करे, चाहे उस औलाद ने अल्लाह के सामने कोशिश नहीं की। अल्लाह तमाम वालिदैन को बख्श दे। तमाम औलादों को अपने वालिदैन का सदका जारिया बना दे। अल्लाह हमारी औलादों को हमारा सदका जारिया बना दे। अल्लाह हम अपनी औलादों की परवरिश और तरबियत अपनी ताकत पर नहीं कर सकते। अल्लाह हम कोई भी काम अपनी ताकत से नहीं कर सकते। अल्लाह आप हमारे हामी बन जाएं, मददगार बन जाएं, कारसाज बन जाएं, वकील बन जाएं। अल्लाह आप हमारे लिए काफ़ी हैं। अल्लाह हम भी सहाबा की तरह कहते हैं, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। अल्लाह पाकिस्तान पर अपनी रहमत नाजिल फरमा। अल्लाह इस मुल्क की हिफाजत फरमा। अल्लाह हमें उम्मत बना दे। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह इस रमज़ान हमें बाहर ना निकाल मगर इस हाल में कि अल्लाह हमारे गुनाह बख्शे जाएं। अल्लाह हमसे मेहनतें कबूल फ़रमा ले। अल्लाह हर उस इंसान की दुआ और मेहनत कबूल फ़रमा ले जिसने इस काम में अपना हिस्सा डाला, जहाँ जहाँ डाला और जिस जिस एंगल से डाला। अल्लाह तमाम उम्मत की दुआएं कबूल फ़रमा ले। अल्लाह हमें बख्श दे। अल्लाह हमारी कोताहियों को बख्श दे। अल्लाह इस तालीम को कराते हुए अगर कहीं कोई कमी रह गई हो तो अल्लाह बख्श दे। अल्लाह माफ़ कर दे। अल्लाह यहीं पर माफ़ कर दे। अल्लाह हम सब को अपना बना ले। अल्लाह वैसा बना ले जैसा तू चाहता है।
اللہ ہمارے گناہوں کو ہماری ذات اور شخصیت سے دور کر دے. اللہ سب بیماروں کو شفائے کلی دے. اللہ جن لوگوں نے یہاں دعاؤں کے لیے کہا ہے اور جنہوں نے نہیں بھی کہا اور ان کے ہاتھ تیرے سامنے اٹھے ہوئے ہیں، اللہ سب کی دعائیں سن لے. اللہ سب کے بچوں کو ہدایت دے. اللہ جو بچے ایمان سے بھٹک رہے ہیں، اللہ جو بچے اپنی شخصیتوں سے بھٹک رہے ہیں، اللہ جن ماؤں کی پریشانیاں کہ ان کے بچے ان کی اپنی خیریت کے بغیر ہیں اور اپنی جینڈرز چھوڑ رہے ہیں اور اپنے دین سے بھی دور ہو رہے ہیں، اللہ ہر ماں کی، ہر باپ کی دعا قبول فرما لے. اللہ ہماری آنکھوں کو ہمارے اسپاؤسز اور ہماری اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. اللہ جو لوگ اس وقت آزمائشوں میں ہیں ان کو آزمائشوں سے مکمل پاک کر دے. اللہ ہماری آزمائشوں میں ہمیں صبر کرنے والا بنا دے. اللہ ہم آپ سے آزمائش نہیں مانگتے مگر جب آ جائے تو اللہ اپنے حق کے ساتھ صبر کرنے والا بنا دے. اللہ شکر کرنے والی زبان دے دے. اللہ شکر کرنے والا دل دے دے. اللہ شکر کرنے والے جوارح لمس دے دے. اللہ معاف کر دے. اللہ تو نے معاف نہیں کیا تو ہم کہاں جائیں گے. اللہ معاف کر دے. اللہ جن لوگوں نے یہاں دعا کے لیے کہا ہے سب کی دعائیں قبول فرما. جن بہن کی والدہ کو کینسر ڈائیگنوز ہوا ہے اللہ ان کو شفائے کلی عطا فرما. اللہ سب مسلمانوں کو، سب حاضرین کو، سب سننے والوں کو صحت اور ایمان کی طاقت عطا فرما. جسمانی اور روحانی اور ذہنی صحت عطا فرما. اللہ جو ایڈلٹس، جو بچے ڈپریشن میں ہیں، انگزائٹیز میں ہیں، سٹریس میں ہیں، اللہ سب کو دوا دے دے، شفا دے دے، کرم دے دے، فضل دے دے. اللہ ماؤں کو حکمت دے کہ ہم اپنی اولادوں کو محبت سے اسلام کی طرف لا سکیں. اللہ کسی ماں کو اس کی اولاد کا غم نہ دینا. اللہ کسی ماں کو اس کی اولاد کا غم نہ دینا. اللہ کسی ماں کو اس کی اولاد کا غم نہ دینا. اللہ ہمارے اسپاؤسز کو ہمارا مددگار بنا دے. اللہ ہمیں اور ہمارے اسپاؤسز کو تقوی عطا فرما دے. اللہ ہمیں ہمت دے کہ ہم فتنوں میں اسلام پر قائم رہیں. اللہ ہمیں ہمت دے کہ ہم ثابت قدم رہیں ایمان پر. اللہ ہمیں ہمت دے کہ جب ہماری دعائیں قبول نہ ہوں تو ہم ایمان کا ساتھ نہ چھوڑیں. اللہ ہمیں دعاؤں کی قبولیت میں صبر عطا فرما، یقین عطا فرما. اللہ وہ کیفیت عطا فرما کہ ہم تیری ٹائمنگز پر یقین کر سکیں. اللہ ہمارا امتحان نہ لے. اللہ ہمارا ایمان کمزور ہے، اللہ ہمیں بخش دے. اللہ ہمارے والدین کو بخش دے. اللہ ہماری اولادوں کو بخش دے. اللہ ہمارے آس پاس محبت کرنے والے جتنے لوگ ہیں اللہ ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے. اللہ ہم پر اپنا رحم فرما. اللہ ہماری آنکھوں کو، ہمارے جسموں کو، ہمارے کانوں کو، ہمارے ہاتھوں کو گناہوں سے روک لے. اللہ ہم اپنی اولادیں تیرے حوالے کرتے ہیں. اللہ ان کو اپنی امان میں رکھنا. اللہ جہاں رہیں ایمان پر رہیں، صحت کے ساتھ رہیں، آپ کی مدد کے ساتھ رہیں، رسول اللہ کی اطاعت کے ساتھ رہیں، اللہ کے حبیب کی اتباع کے ساتھ رہیں. یا اللہ بخش دے. یا اللہ بخش دے. یا اللہ شب قدر نصیب فرمانا. یا اللہ دعائیں قبول فرمانا. یا اللہ شب قدر نصیب فرمانا. یا اللہ بہترین ذکر اور تلاوت قرآن کی توفیق عطا فرما. یا اللہ بہترین تسبیح اور بہترین عبادت کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں رمضان سے باہر نہ نکالنا مگر اس حال میں کہ اللہ تو ہمیں بخش دے. اللہ ہمیں بخش دے. اللہ ہماری اولادوں کو بخش دے. اللہ ہم کوشش کر کے بھی ان کو نمازوں پہ قائم نہ کر پائیں تو ہمیں بخش دے. اللہ ان کو بھی بخش دے. اللہ ایمان کی نعمت عطا فرما دے. اللہ قرآن سے جوڑ دے. اللہ ریسورسز عطا فرما، حلال کے ریسورسز، تاکہ ہم تیرے راستے میں جہاد کر سکیں. اللہ ہمیں حلال کے ریسورسز عطا فرما. اللہ ہمیں بخش دے. اللہ پوری ٹیم سے یہ محنت قبول فرما لے. اللہ جن آن لائن اسٹوڈنٹس نے ریگولر کلاس کو اٹینڈ کیا ہے ان سب کی بھی دعائیں قبول فرما لے. اللہ اس ٹیم سے یہ ساری محنت قبول کر کے ان کو بہترین اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. اللہ ہمارے رزق کو رزق حلال کر دے. اللہ ہمارے رزق میں برکت دے. اللہ ہمارے جسموں کو بیماریوں سے بچا لے. اللہ ہمارے دل کو بیماریوں سے بچا لے. اللہ ہماری سوچ کو بیماریوں سے بچا لے. اللہ جہنم سے آزادی دے دے. اللہ بغیر حساب کے جنت میں داخل فرما دے. اللہ بغیر حساب کے جنت میں داخل فرما دے. اللہ موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ ہم اپنے انجام سے راضی ہوں اور آپ ہم سے راضی ہوں.
اللہ موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ ہم اپنے انجام سے راضی ہوں اور آپ ہم سے راضی ہوں۔ اللہ موت پر کلمہ نصیب فرمانا، اللہ رسول اللہ کی شفاعت نصیب فرمانا، اللہ حوض کوثر کا پانی نصیب فرمانا، اللہ آسان حساب لینا، اللہ جنت الفردوس عطا فرمانا، اللہ کسی گناہ پر ہاتھ رکھ کر نہ پوچھنا، اللہ معاف کر دے، اللہ دنیا اور آخرت کی رسوائیوں سے بچا لے، یا اللہ دنیا اور آخرت کی رسوائیوں سے بچا لے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى خير خلقه واجمعين الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك۔ جزاك الله خيرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔